الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم رب الحل والحرام ورب البيت الحرام ورب الركن والمقام أبلغ لروح سيدنا مولانا محمد منا السلام الله جل جلاله ومن والونه حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس دنیا میں زندگی گزارنے کا بہترین طریقہ عطا فرما کر بھیجا ہے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس طریقے کو نہ صرف اپنے قول سے سمجھایا اقوال سے سمجھایا بلکہ اپنے اعمال اور افعال سے بھی اس کی تشریح کر دی. قرآن کریم اور حدیث مبارکہ یہ دونوں چیزیں ہمارے اور آپ کے اصلاح کے لیے، رہنمائی کے لیے، ہدایت کے لیے اللہ نے ہم تک پہنچا دی. قرآن کریم میں احکامات بھی دے دیے، قرآن کریم میں اللہ کی بڑائی بھی آ گئی، قرآن کریم میں آگے آنے والے واقعات اور حالات جو آدمی پر قبر میں، حشر میں اور جنت جہنم میں گزریں گے ان کا بھی تذکرہ آ گیا. انہی چیزوں کی تشریح حدیثیں ہیں. کچھ آیات ایسی جس میں اللہ نے براہ راست ہمیں سمجھایا اشارے میں، کسی میں کھول کر سمجھایا صراحت کے ساتھ، اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث میں وہ باتیں اور تشریح کے ساتھ آ گئی. یہ سارے احکام، یہ ساری باتیں، یہ سارے کرنے کے کام اور نہ کرنے کے جو بچ جانا چاہیے جن سے، ان سب کاموں کا تذکرہ بہت تفصیل سے دینی کتابوں میں لکھا ہوا ہے. لیکن ان کتابوں میں لکھی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کے لیے ایک بہت ضروری چیز، جیسے گاڑی کا پیٹرول ہوتا ہے ایسی ایک بہت ضروری چیز، وہ یہ ہے کہ اس آدمی کی صحبت کیسی ہے. اچھی صحبت ہوگی اس میں اچھی باتوں پر چلنا آسان ہوگا، صحبت اچھی نہیں ہوگی اس میں اچھی باتوں پر چلنا مشکل بلکہ ناممکن ہو جائے گا. اور جیسے اللہ پاک نے یہ اچھی باتیں نازل فرمائی ہیں، جیسے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اچھی باتیں ہم تک پہنچائی ہیں، بالکل ویسے ہی اچھے افراد بھی اللہ نے ہم تک پہنچائے ہیں. رجال اللہ ہے وہ، کتاب اللہ، رجال اللہ، یہ دونوں چیزیں ہم کو ایسی مل گئیں کہ اب کوئی شکوہ شکایت بلکہ کوئی عذر نہیں ہو سکتا. کتابوں میں موجود تھا اور نیک لوگ بھی تھے جو یہ کام کر رہے تھے، سمجھانے کا، سمجھنے کا، لوگوں کو بتلانے کا، لہذا اب کوئی عذر باقی نہیں رہا. کتاب اللہ بھی اہم اور رجال اللہ بھی اہم، نصیحتیں بھی اہم، ان نصیحتوں کے کرنے والے بھی اہم. حضرت معروف کرخی رحمتہ اللہ علیہ کا تذکرہ کئی دفعہ ہوا کہ
ایک آدمی نے, کچھ چند آدمیوں نے حضرت معروف قرقی رحمتہ اللہ علیہ سے کہا کہ حضرت ہمارے علاقے میں ایک دکاندار ہے, بہت اخلاق والا ہے, اچھی طرح مال بیچتا ہے, اچھا مال بیچتا ہے, لیکن اس کے اندر ایک خرابی یہ ہے کہ مسجد میں آ کر جماعت سے نماز نہیں پڑھتا, اور جب ہم اسے کہتے ہیں کہ تم اتنے اخلاق والے, اتنے اچھے آدمی ہو, تو تم کم از کم نمازوں کو مسجد میں آ کر جماعت سے ادا کر لیا کرو. تو حضرت معروف قرقی رحمۃ اللہ علیہ سے ان لوگوں نے کہا کہ حضرت ہم نے بہت سمجھایا, آدمی اچھا ہے, ہم سب سے اخلاق سے پیش آتا ہے, آپ بھی چل کر کبھی سمجھا دیں. حضرت معروف قرقی رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق آیا کہ وہ چلے گئے, اور اس دکاندار کے پاس جب پہنچے تو دکان کے اندر جھانکنا شروع کیا. تو آپ پتہ ہے مال دکان کے اندر ہوتا ہے اور آگے روک لگا ہوتا ہے جہاں سے مال گاہک کو دیا جاتا ہے. اب یہ آگے سے گردن اندر کر کے جھانک رہے ہیں ادھر ادھر, تو اس دکاندار نے کہا یہ کیا ہے بھائی, کوئی مال چاہیے تو بتاؤ. نہیں نہیں مجھے مال نہیں چاہیے. تو پھر کیا دیکھ رہے ہو؟ کہ میں دیکھ رہا ہوں یہاں کہیں پاخانہ پیشاب تو نظر نہیں آ رہا. اس نے کہا پاگل ہو گئے ہو, دکان ہے, اس دکان میں چیزیں ہوں گی بیچنے کے لیے, پاخانہ پیشاب کہاں سے آ گیا؟ کہ نہیں نہیں میں نے سنا ہے کہ تمہارے پاس اتنی فرصت نہیں ہے کہ تم مسجد میں جا کر جماعت سے نماز پڑھ سکو, تو اس لیے میں نے سوچا شاید پاخانہ پیشاب بھی یہی کرتے ہو گئے. بس نصیحتیں بھی ہیں اور نصیحتوں کے کرنے والے بھی ہیں. ایسا طبیعت پر اثر ہوا کہ وہ تجارت تو رہی ایک طرف, جا کر کسی خانقاہ میں پڑ گئے اور بہت بڑے اللہ والے بنے. کیا نام ہے ان کا؟ حضرت سری سقطی رحمۃ اللہ علیہ. یہ جنید بغدادی کے پیر ہیں رحمۃ اللہ علیہ. اللہ والوں کی چھوٹی سی بات, تھوڑی سی بات, وہ ہم لوگوں کی تقریروں پر بھاری ہے. لمبی لمبی تقریریں ہو جائیں, اس کے مقابلے میں اللہ والوں کے زبان سے جو تاثیر کے ساتھ دل سے نکلتی ہے, زبان سے ادا ہوتی ہے, وہ پھر ہمارے دل میں جاتی ہے, پھر عمل کی استعداد پیدا ہوتی ہے. اس لیے خانقاہوں کا آنا, خانقاہوں میں آنا, اللہ والوں کے پاس اپنے اوقات کو گزارنا, یہ ثواب کی چیز نہیں ہے. ثواب تو ملے گا, یہ ہماری ضرورت کی چیز ہے, یہ ہماری ضرورت کی چیز ہے. یہ وہاں گڈا اپنے خانقاہ میں مغرب کی نماز کے بعد مکتوبات معصومیہ کا درس ہوتا ہے. مجدد الفسائی رحمۃ اللہ علیہ, کون سے, 10 صدی والے, ان کے بیٹے کے مکتوبات انہوں نے لکھے, لکھ کر کے وہ کاغذ پر منتشر ہوں گے, ان کو جمع کیا گیا, جمع کر کے کتاب بنا دی گئی, کتاب کا ترجمہ ہوا, ترجمہ ہو کر لوہے کی مشین میں ٹھپ ٹھپ کر چھپا ہوگا, چھپ کے اب ہمارے ہاتھ میں آیا. آج بھی اس کے اندر ایسی تاثیر ہے کہ زندگیاں بدل جاتی ہیں. یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں. مواعظ حضرت کی مختار صاحب رحمہ اللہ کے پڑھے جاتے ہیں, انہوں نے بیان کیا, بیان والے نے مشین پر ٹیپ کیا, ٹیپ سے لوگوں نے لکھا, جس کاغذ پہ لکھا پھر وہ صاف ہو کر کے پرنٹر والے کے پاس, کمپیوٹر والے کے پاس گئی, وہاں سے کمپیوٹر, وہاں سے پرنٹر کی مشین, مشین سے کتاب تیار ہوئی. آج بھی ان مواعظ کو پڑھنے والے کو اثر ہوتا ہے. اللہ والوں کی زبان سے نکلے ہوئے الفاظ بہت عجیب ہوتے ہیں, براہ راست اثر کرتے ہیں. بلکہ اچھا ہے موقع ہے تو یہ چیز بس سمجھا دیں کہ بعض لوگوں کو جب یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی جس سے مناسبت ہو اس سے بیعت کرو, اللہ والے تو بہت ہیں لیکن جب تعلق اختیار کرنا ہے تو جس سے مناسبت ہو اس سے تعلق اختیار کرنا. تو کیا سمجھتے ہیں؟ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جس آدمی کی بات بڑی زبردست ہوتی ہے, بڑی ایسی تقریر کرتا ہے بس مزہ آ جاتا ہے, بڑے بڑے نقطے ہوتے ہیں اس کے اندر, تو یہ مجھے پسند ہے. پسند نہیں, مناسبت جس کی اس کے ساتھ. تو مناسبت کیا ہے؟ کہ جب ہم کسی کی بات سنیں وہ دل سے نکلے, زبان پر آئے, کان میں جائے, اور کان سے پھر اس کے دل پر اثر ہو جائے, اور دل بادشاہ ہے پھر اسی طرح عمل ہوتے. اور جو
لفاظی والی تقریریں ہوتی ہیں وہ زبان سے نکلتی ہیں، زبان سے نکل کر سامنے والے کے کان میں جا کے دماغ پہ اثر کرتی ہیں. دماغ کہتے ہیں بڑی زبردست بات ہے. اور جب اس نے کہا وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین تو ٹوپی اتار کے پیچھے والی جیب میں رکھ دیا، ختم. اتنا ہی اثر ہوتا ہے بس. تو مناسبت یہ بات اس کی آگئی تو عرض کرتی، ورنہ یہ بات کرنی نہیں. بہرحال مناسبت جس وقت کہی جاتی ہے تو اس سے مراد یہ ہوتی ہے کہ جس کی مجلس میں آپ جا رہے ہو اور اس سے آپ کے اندر عمل کی استعداد پیدا ہونے لگی تو سمجھ لو کہ یہ مناسبت ہے. اور بات بہت اچھی لگی لیکن بس ایسی لگی کہ دوسرے کو بتایا، پتا ہے فلاں جگہ گیا تھا اس نے ایسی اچھی بات کی، اس نے سن کر دوسرے کو بتایا، اس نے تیسرے کو بتایا، وہ قال سے قال پھیلتا رہا، حال تو کسی پر آیا ہی نہیں. اس لیے جب ہمارے بڑے یہ فرماتے ہیں کہ بھئی جس سے مناسبت ہو اس سے تعلق اختیار کرو تو اس چیز کو دیکھ لیا جائے. خیر بات یہ کر رہا تھا، جیسے یہ ہم نے دو تین مثالیں دی ایسے ہی قرآن کریم نے حضرت لقمان علیہ السلام کے نصائح نقل کیے ہیں، ان کی نصیحتیں نقل کی ہیں. کہنے کو تو بیٹے کو نصیحت کر رہے ہیں لیکن سچی بات ہے ساری انسانیت کے لیے وہ نصیحت ہے. تو قرآن کریم میں بہت ساری نصیحتیں ہیں ان کی. ہمیں حضرت مولانا نور مو صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان کی چند باتیں سنائی. کہا بیٹا وَإِن كُنْتَ فِي الصَّلَاةِ فَاحْفَظْ قَلْبَكَ. دیکھو بیٹا جب تم نماز میں ہو تو اپنے دل کی حفاظت کرنا، کیونکہ اب آپ اللہ کے سامنے کھڑے ہو، اللہ آپ کے چہرے کو نہیں دیکھ رہا ہے، آپ کے کپڑے کو بھی نہیں دیکھ رہا، اللہ تو آپ کے دل کی کیفیت کو دیکھ رہا ہے. یہ دل جو اللہ اکبر کہا تو سینہ میرا بیت اللہ کی طرف اور دل میلا اللہ کی طرف، تو یہ دونوں چیزیں ہو گئیں کہ نہیں ہو گئیں؟ فحفظ قلبک، اپنے حقیقت ہے چونکہ کوئی کام اور ہوتا نہیں ہے بس یوں کھڑے ہو گئے اور بچپن سے پڑھ رہے ہیں اس لیے سلام پھیرنے تک یہ خیال نہیں آتا کہ نماز میں ہوں، اور چونکہ کوئی ذمہ داری اس وقت نہیں ہے، پڑھنا ہے اور وہ پڑھنا اتنا رٹا ہوا ہے کہ خود بخود چل رہا ہوتا ہے، لہذا دماغ اور چیزوں میں مصروف ہو جاتا ہے، اور باتوں اور کاموں میں مصروف ہو جاتا ہے. فلاں چیز چھوڑ کر آیا ہوں، فلاں چیز جا کر کرنی ہے، اس نماز کے بعد یوں کرنا ہے. اچھا خیال یہ رکھے نماز کے بعد کرنا، لیکن میں ابھی نماز میں اس کا خیال نہیں آ رہا. میرے ساتھ میرا چھوٹا بیٹا اب تو بڑا ہو گیا، اکاشا، برابر میں نماز پڑھ رہا تھا گھر میں، تو میں جب سجدے میں گیا تو وہ بھی سجدے میں گیا، لیکن سجدے میں جانے سے پہلے نیچے زمین پر اس کو کچھ نظر آ گیا، تو اس نے وہی سجدے میں جائے بغیر، یعنی سجدے میں پیشانی نہیں رکھی، اسی کنکر سے کھیلنے لگا. میرے جی میں خیال آیا کہ شاید ہم لوگ بھی ایسی کرتے ہیں، وہ کنکر سے کھیل رہا ہوتا ہے، ہمارے دماغ میں کوئی خیال آتا ہے ہم خیال سے کھیلنے لگتے ہیں، ہم اس خیال میں لگ جاتے ہیں. پھر وہ تو بچہ ہے، اس کو ہم کنکر نظر آیا تو کنکر، ہمیں کنکر سے کوئی خیال آیا اور خیال میں پھر ہم خیال، جیسے وہ بچہ کنکر میں کھیل رہا ہے ہم بھی خیال میں کھیل رہے ہوتے ہیں. اتنی قیمتی چیز نماز، اتنی. ابھی حال فی الحال کے تجربے ہیں ہمارے، چند احباب ایسی ایک دکھا جا بڑے پریشان، کوئی وظیفہ میں دیکھو سب سے بڑا وظیفہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا ہے، تو وہ کیا ہے؟ دو رکعت صلاۃ الحاجت. اس وظیفے کو چھوڑ کر دنیا بھر کے وظیفے کر، سب سے بڑا وظیفہ کوئی مسئلہ ہو دو رکعت نفل صلاۃ الحاجت کی نیت کی، اور اس کے بعد دعائے حاجت جو کتابوں میں لکھی ملتی وہ پڑھ لی، اور جو مانگنا ہے سب مانگ لی اللہ سے. مگر جب نماز کی جو حکیم لقمان علیہ السلام نے جو بات کہی، اللہ نے ان کو حکمت نصیب فرمائی تھی کہ اپنے دل کی حفاظت کرنا، اور حضرت رحمۃ اللہ علیہ یہ بھی فرماتے تھے کہ تین اوقات میں اپنے دل کو ٹٹولنا، تین اوقات میں دل کو ٹٹولنا، نماز میں کہ دل کہاں ہے ابھی، تلاوت قرآن کے وقت کہ میرا دل ابھی کہاں ہے، اور اللہ والوں کی مجلس میں کہ میرا دل ابھی کہاں ہے. اور اگر تو اس وقت میں دل کو حاضر نہ پائے تو
تو پھر تو دعا کرنا کہ اللہ تجھے دل دے دے کہ تیرے پاس دل ہے نہیں. ہم اپنی نمازوں کا حال خوب جانتے ہیں, اتنا اطمینان ہے ان نمازوں پر, اتنا اطمینان ہے نمازوں پر, ان نمازوں پر کہ بے نمازی کو صرف حقارت سے دیکھتے ہیں. یہ بات بات ساتھی کہتے ہیں کہ جس وقت گشت کرو عظمت سے, عظمت نہیں احترام سے دیکھا, عظمت تو اللہ ہی ہے, یعنی اس کا احترام دل میں ہوتا ہی نہیں تو بے نمازی ہے. آپ کیا ہے بھائی؟ میں تو نمازی ہوں. نمازی ہوں, ایسے نمازی ہوں کہ نماز کے بعد امام صاحب کو دو کو پتا چلا کہ تین رکعت ہوئی ہے, چار کو بجلا چار رکعت ہوئی, اسی مقتدیوں میں لڑائی ہو رہی ہے. وَإِذَا كُنْتَ فِي الصَّلَاةِ فَاحْفَظْ قَلْبَكَ وَإِذَا كُنْتَ عَلَى الطَّعَامِ فَاحْفَظْ بَطْنَكَ. اگر کھانے کے اوپر بیٹھے ہو, دسترخوان پر بیٹھے ہو, تو اپنے معدے کی حفاظت کرنا. کیا جا رہا ہے, کیسا مال جا رہا ہے, کہاں سے آیا تھا, کمایا کیسے تھا, حلال کمایا تھا حرام کمایا تھا. ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ بعض لوگ کل قیامت کے دن پہاڑوں جیسے اعمال لے کر آئیں گے اور ان کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا. تو صحابہ میں سے کسی نے سوال کیا, اللہ کے رسول کیا وہ نمازی نہیں ہوں گے, روزہ نہیں رکھتے ہوں گے, کیوں ڈال دیا جائے گا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک ارشاد ہے جس کا مفہوم عرض کر رہا ہوں کہ وہ نمازی بھی ہوں گے اور تہجد کی نماز بھی پڑھتے ہوں گے, لیکن جب دنیا ان کے سامنے آتی ہوگی تو وہ یہ دیکھے بغیر کہ حلال ہے حرام اس میں کود پڑتے. یہ دیکھنا ہے کہ جو آمدن ہو رہی ہے ہماری وہ کس چیز کی ہے, اچھی ہے بری ہے. بلکہ اب تو اگر پتہ چل جائے کہ بری ہے تو جا کے مفتی صاحب سے کہتے ہیں اس کا کوئی ذریعہ بتا دیجئے کہ یہ صحیح ہو جائے, کوئی ہیرا بتائیں کچھ ایسا کہ میرے لیے کھانا جائز ہو جائے. مولانا سعید خان صاحب رحمۃ اللہ فرماتے تھے سود کے ایسے ایسے طریقے نکالیں کہ مفتی بھی پریشان ہو گئے کہ اس پر جواب کیسے دیں, ایسے ایسے طریقے. پھر اس کمائی کے بعد کمائی سے جو کچھ لے کر آئے وہ جائز تھا کہ نہیں تھا؟ اب رواج ہو گیا ہمارے کراچی شہر میں سپر مارکیٹ کا. پہلے چھوٹی چھوٹی کرانے کی دکان ہوتی تھی, لوگوں نے جونا مارکیٹ سے سامان لیے ہوتے تھے, لوگوں نے کسی اور جگہ سے سامان لیے ہوتے تھے, وہ اپنے اس میں رکھتے محلے میں خریداری. اب بڑے بڑے سپر مارکیٹ ہے, وہاں جائیے تو آدھے سے زیادہ مال امپورٹڈ ہے, باہر سے منگوایا ہوا ہے. اٹھا کر دیکھیے تو اللہ کی شان زبان وہ لکھی ہوئی جو سمجھ میں بھی نہیں آتی, مگر صرف دو چیزوں کی, ایک چٹخارے کی خاطر کہ مزہ بڑا آتا ہے, اور دوسرا فلاں رشتے دار فلاں دوست کے ہم نے کھایا تھا بڑا مزہ آیا, ان کی نقل. جو سمجھدار لوگ ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں اس میں کیا لکھا ہے, اچھا یہ نہیں پڑھا جا رہا, شک ہے چھوڑ دو, یہی ہوگا نا کہ یہ والی چیز نہیں کھائیں گے تو کھانے کی اور چیزیں ختم ہو گئی کیا, نہیں بھوکے نہیں مریں گے. صرف چند لمحوں کا, زبان کا چٹخارا ذائقہ حاصل کرنے کے لیے آدمی وہ کچھ کھا رہا ہوتا ہے کہ اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کیا کھا رہا ہے. پھر اس کے بعد جب وہ حلال چیز دیکھ کر گھر میں آ گئی تو اب گھر میں اس کو پکایا کیسے گیا؟ نماز کا وقت تھا, نماز پڑھنی چاہیے تھی, نہیں جی ہم تو کھانا پکا رہے ہیں, اللہ کے حکم کو توڑ کر کے کھانا پکایا جا رہا ہے. اور اس سے بھی آگے نکلے ابھی وہ یہ کہ بچہ تنگ کر رہا ہے اور کھانا پکانا ہے,
تو بچے کو کارٹون لگا کر دے دیا جائے, تم یہ دیکھو میں کھانا پکا رہی ہوں. جیسا جیسا کھانا ہوگا, جس طرح پکے گا, اس طرح کے حالات اور اس طرح کے خواہشات یہ دل میں جنم لے. ہمارے دادا شیخ حضرت مولانا عبد المالک صدیقی صاحب رحمۃ اللہ علیہ, حضرت رحمۃ اللہ علیہ مولانا نور صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کہ بہت اہتمام کرتے تھے, بہت اہتمام کرتے تھے, کسی کی دعوت قبول نہیں کرتے تھے, الا یہ کہ پتا ہو بالکل پکا کہ یہ میرا قریبی آدمی, اس کے احوال میں جانتا ہوں, یہ حلال کا مال ہے. ورنہ سفر میں اپنے ساتھ آٹا اور تیل اور نمک, یہ تین چیزیں رکھتے تھے, یہی کھاتے, اسی سے روٹی پکتی تھی نمک والی, وہی کھاتے تھے. کسی نے اگر دعوت کے لیے کہہ دیا تو اگر پکا پتا ہے کہ بھائی اس کا کھانا بالکل حلال ہے, کھا لیا. ہماری مسجد میں ایک دن ایک صاحب تشریف لے آئے اور میں تو دیکھ کر بہت دیر تک ڈرتا رہا کہ پتہ نہیں ہے قراقلی ٹوپی وغیرہ پہنے تھے, میں نے کہا خدا جانے کون ہے. اس کے بعد نماز کے بعد کسی نے کہا کہ کھانے کے لیے آج ہمارے ساتھ چلیں, جب ہم گئے کھانے کے لیے تو وہاں وہ صاحب بیٹھے ہوئے تھے, تو مجھے اطمینان ہوا کہ اچھا یہ, میں تو ڈر رہا تھا کہ کون ہے, اپنے ہی آدمی ہے. پھر ان سے جب تعارف ہوا تو انہوں نے بتایا کہ میرے والد صاحب کا مولانا عبد المالک صدیقی صاحب رحمۃ اللہ سے بہت قریبی تعلق تھا, اپنا تجربہ بتلایا. یہ بات تو حضرت سے سنی تھی نمک والی اور تیل والی, یعنی حضرت فرماتے تھے کہ ایک دفعہ تیل لگانے کے لیے سر میں نہیں تھا تو حضرت نے پوچھا مولانا عبد المالک صدیقی صاحب رحمۃ اللہ نے کہ بھائی تیل ہے گھر کا؟ تو انہوں نے کہا نہیں, مکھن ہو تو مکھن لے لو کوئی بات نہیں. تو وہ گیا اور لے آیا تیل, اور تیل مالش کرنے لگا, جیسے ہی تیل سر میں لگایا حضرت کو چھینکے شروع ہو گئے. تو فوراً پلٹ کر اس سے پوچھا یہ گھر کا ہے؟ اس نے نہیں حضرت, میں کہہ کے تو گیا تھا گھر کا, لیکن سچی بات ہی گھر میں تھا نہیں تو بازار سے لے آیا ہوں کہ شرمندگی سے بچ جاؤں. تو وہ کہنے لگے کہ میرے والد صاحب کے تعلق بہت اچھا تھا, وہ ہمارے آتے تھے. ایک دن میں نے یہ کیا کہ دوپہر کے کھانا کا وقت تھا تو میں نے اپنی والدہ کو تو پتا تھا کہ بھائی وضو کر کے کھانا پکانا ہے ان کا, میں نے اپنی بہن سے پوچھا تمہارا وضو ہے؟ اس نے کہا نہیں. تو میں نے کہا ایسا کرو دو روٹی تم بھی پکا دو, اور وہ دو روٹی سب سے اوپر رکھ دی. کہنے لگے کہ جب مولانا نے کھانا پیش کیا گیا تو اوپر سے روٹی نکال کے رکھی, ایک ٹکڑا ایک نوالا لیا, وہ لقمہ منہ میں رکھا اور پھر ادھر ادھر دیکھ کر خاموشی سے لقمہ نکال کر کے برتن کے نیچے کر دیا. کہنے میں تو دیکھ رہا یہ مجھے دیکھنا تھا. تھوڑی دیر کے بعد اچھا اور چیزیں انہوں نے لے لی. تھوڑی دیر کے بعد میں نے کہا حضرت آپ روٹی تو تھوڑی سی لینا, اور بیچ میں سے روٹی ایک نکال کے دی اور لقمہ بھی بنا کے دے دیا. اب جب لقمہ بنا کے دے دیا تو حضرت نے لے لیا, پھر لیا سالن کے ساتھ لگایا منہ میں رکھا, اور پھر کہنے کہ بچہ مجھے آزماتا ہے. اس احتیاط کا, یہ جو میدے کی حفاظت ہے, اس احتیاط کا نتیجہ یہ تھا کہ جب چل رہے ہوتے تو سامنے سے آنے والے آدمی کے گرد کالے رنگ کا ایک دھند نظر آتی تھی اس کے گناہ کے بقدر. جتنا زیادہ گناہگار ہے اتنی زیادہ کال دھند نظر آتی تھی. پھر اپنے شیخ سے دعا کے لیے کہا کہ حضرت دعا فرما دے, میں نہیں چاہتا کہ میں لوگوں کی گناہوں پر مطلع ہوں, میں نہیں چاہتا کہ لوگوں کے گناہ میرے سامنے آئے, دعا کر دیں اللہ سے کہ کیفیت ختم ہو جائے. تو اس لیے واقعی بات اہم ہے, معدے کی حفاظت کرنی ہے. معدے کی حفاظت کیسے ہوگی کہ ہمارا کھانا اچھا, وضو کر کے کھانا پکاؤں, حلال مال, اس سے حلال چیز خریدی, پکانے میں کوئی حرام نہیں ہوا, یعنی جب نماز نہیں چھوڑی, اور اس کے بعد پکاتے ہوئے باوضو تھے, ذکر چل رہا تھا, غیبت نہیں ہو رہی تھی, ذکر کر رہے تھے. اب وہ کھانا اندر جائے گا تو کیسا ہو؟ اس کا الٹ حضرت رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے, اس کا الٹ سمجھو,
حرام کمایا، حرام چیز کھا لی، پیٹ میں گئی تو پیٹ نے اس کو ملغوبہ بنایا، اس کو ہضم کیا، جو خراب چیز تھی وہ باہر نکلوا دی، اور جو کام کی چیزیں تھیں کہ اس میں سے یہ چیز آنکھ کو پہنچنی چاہیے تو خون کے حوالے کیا، یہ خون بھی اسی سے بنا تھا، یہ خون حرام کا ہے، یہ وہ چلتا ہوا آنکھ میں پہنچا، تو جب آنکھ میں حرام خون پہنچا تو اب یہ آنکھ حرام دیکھے گی. جو چیز کھانے میں سے نکل کر زبان میں جانی چاہیے وہ چیز چونکہ حرام سے تیار ہوئی تھی، اب وہ جب زبان میں پہنچی ہے تو یہاں اس زبان سے یہ حرام کہے گا. ہاتھوں میں پہنچے گی، ہاتھوں سے اس کو جو قوت ملے گی اس سے حرام کام ہوں گے. تو یہ دونوں باتیں سامنے، حلال کریں گے تو کیا ہوگا اور حرام کریں گے تو کھائیں گے تو کیا ہوگا. تو یہ بات کہ دیکھو بیٹا، جب کھانے پر بیٹھو تو اپنے معدے کی حفاظت کرنا. وَإِذَا كُنْتَ فِي النَّاسِ، کچھ کہہ رہے ہیں، وَإِذَا كُنْتَ فِي النَّاسِ فَحْفَظْ لِسَانَكَ، جب لوگوں کے درمیان بیٹھو تو دیکھنا اپنی زبان کی حفاظت کرنا. اکیلے بیٹھنے میں زبان کی حفاظت ہے کیا؟ آدمی خاموش رہے گا زیادہ، لیکن جب دو آدمی بیٹھ جائیں گے تو پھر ہر قسم کی بات ہوگی، جھوٹ بھی ہوگا، غیبت، یعنی زبان کے گناہ تو ان کی تو لائن ہے نا، ان کی تو بڑی لمبی فہرست ہے. اکیلے بیٹھا ہوگا تو زبان والا گناہ عام طور پر نہیں ہوتا. جب لوگوں میں بیٹھو تو دیکھنا اپنی زبان کی حفاظت کرو، کیا بول رہے ہو، کس کے متعلق بول رہے ہو. حضرت رحمۃ اللہ نے سنایا کہ مدینہ منورہ میں ایک عورت کا انتقال ہوا، اس عورت کو غسل دینے کے لیے رشتہ داروں نے ایک اور عورت کو بلایا جو غسل دینے کا کام کرتی تھی، وہ غسل دے رہی تھی، یکایک اس کا ہاتھ اس کے جسم کے ساتھ چپک گیا. بہت کوشش کی گئی، ہاتھ نہیں ہٹا، بس چپک گیا اس کی ہاتھ یا ہتھیلی اور اس کا جسم کی کھال. مردوں تک بات پہنچی تو مردوں نے کہا کہ بھائی تو آسان ہے، اب ہمارے لیے تو ہم تو کچھ نہیں کر سکتے، آپ اس کا ہاتھ کاٹ دو، نکال دو. یہ میت کے لوگوں نے کہا، اس کے قبیلے والوں کو بتایا، انہوں نے کہا ہاتھ کیوں کاٹو گے، تم وہاں سے کھال اتار دو. ان میں جھگڑا ہوا، بات پہنچی حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ تک. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ تشریف لائے اور انہوں نے پردے میں اس عورت سے سوال کیا کہ کیا ہوا تھا. اس نے کہا اس طرح میں نہلا رہی تھی، نہلاتے نہلاتے ایک دم سے میرا ہاتھ جس نے چپک گیا. انہوں نے کہا یہ بتاؤ، جب ہاتھ چپکا تھا تو اس وقت تم کچھ بول رہی تھی؟ اب یہ سوچتی ہے اور کہتی ہے ہاں، میرے منہ سے اس وقت جملہ نکلا تھا. کیا جملہ نکلا تھا؟ کہ وہ جو دوسری شریک تھی عورتیں نہلانے میں، تو میں نے ان کو یہ کہا کہ میں نے تو اس کو فلاں کے گھر سے نکلتے ہوئے دیکھا تھا ایک دفعہ. یعنی انہوں نے بدکاری کی طرف اشارہ کیا. امام مالک رحمۃ اللہ نے کہا بس اب اس کا ایک علاج ہے، اس عورت کو تہمت بہتان لگانے کی سزا ملے گی 80 کوڑے. اور حضرت رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ 79 اس وقت تک چپکا رہا ہاتھ، 80 کوڑا پڑا اس کا ہاتھ الگ. اللہ کبھی کبھی دنیا میں دکھاتے ہیں، اللہ کبھی کبھی ہم جیسوں کی عبرت کے لیے کبھی کبھی دنیا میں دکھاتے ہیں. اس لیے جب لوگوں میں بیٹھے ہوں تو سب سے زیادہ حفاظت کس کی کرنی ہے؟ اپنی زبان کی. بڑا مشکل ہے، جو آدمی کم بولتا ہے لوگ کہتے ہیں گھوٹو ہے، ارے اس کے پاس تو بیٹھنے مزے نہیں آتا. اور جو آدمی بہت بولتا ہے، بات پہ بات لوگوں کا مذاق بناتا ہے، اس کو کہتے ہیں یہ بڑا اچھا، اتنا خوش مزاج ہے. ارے خوش مزاج ہے، اس کے پاس تو گناہوں کا انبار جمع ہو رہا ہے. آپ کے خوش مزاج ہے تو ہے مشکل کام،
کہ آدمی اپنی زبان کو خیر کے علاوہ نہ کھولے، لیکن چونکہ دوستوں میں بیٹھنے سے ماحول بن جاتا ہے تو اس میں بڑا بڑا، ہمارے حضرت حمزہ فرماتے تھے جب کیچڑ زیادہ ہونا تو ہاتھی بھی پھسل جاتا ہے، جب بہت زیادہ ہوں اور دوست ہوں اور خوب باتیں چل رہی ہوں تو پھر اس آدمی کو بھی خیال نہیں رہتا جس نے کہا ہوتا ہے شیخ کے ہاتھ پر کہ میں توبہ کرتا ہوں غیبت سے، آئندہ نہیں کروں گا، وہ بھی اس میں لگ جاتا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرما دے. اور چوتھی آخری بات یہ فرمائی، وَإِذَا كُنْتَ فِي بَيْتِ النَّاسِ فَاحْفَظْ عَيْنَيْكَ، یہ ہمارے زمانے سے ذرا مختلف ہے. اور جب تم لوگوں کے گھروں میں جاؤ تو اپنے نگاہوں کی حفاظت کرنا. ہمارے ہاں اب الٹا ہو گیا ہے، پہلے زمانے میں عورتیں بازاروں میں نہیں پھرتی تھیں، گھروں میں قرار سے بیٹھتی تھیں، ان کے ذمے جو گھر کے کام ہیں ان کاموں کو کرتی تھیں. تو اس لیے انہوں نے تو وہاں بدنظری کا اندیشہ کہاں تھا کہ جب کسی دوسرے کے گھر میں جائیں، چھوٹے گھر ہوتے تھے تو وہاں اس بات کا اندیشہ تھا کہ بدنظری ہو جائے. ہمارا تو اب الٹا ہے نا، گھر میں نہیں، گھر تو بہت بڑے ہیں، سب سے زیادہ بدنظری باہر ہوتی ہے. فرمایا کہ اگر کسی کے گھر پر جاؤ تو دیکھنا اپنی نگاہوں کی حفاظت کرنا. یہ نگاہ ایسی چیز ہے کہ دل بنا بنایا سے مراد خوب مجاہدے کیا ہوا، خوب ذکر اذکار کے ساتھ، خوب نمازوں کے اہتمام کے ساتھ، اور آنکھ خراب ہوئی اور سب ستیہ ناس ہوئی. اپنی ایک بات سنا دوں، رمضان کا مہینہ تھا، اللہ نے توفیق دی عمرے کی، وہیں سے پھر حج کے لیے، پھر حضرت بھی سال لگا کر کے آپ یمن سے وہاں پہنچے تھے، یہ اس سفر کا قصہ ہے کہ ہم جس کونے میں مسجد نبی میں اعتکاف میں تھے اس میں ہم دو پاکستانی تھے، ایک زمبیا کا، ایک انڈیا کا، ایک بنگلہ دیش کا، ایسے تھے لوگ شاد و نادر اعتکاف کرتے تھے. اب تو یعنی 27 رمضان کو مسجد نبی کا پہلا صحن بھرتا نہیں تھا. تو جو دوسرے ساتھی پاکستانی تھے ان سے پوچھا کہ بھائی کیا کرتے ہو؟ کیسے کہنے، میں تو تسبیح اور ٹوپی بیچتا ہوں مسجدوں کے باہر. میں نے کہا اللہ نے آپ کو بڑی برکت دی بھائی، آپ عمرے پر آپ آ گئے ماشاء اللہ. تو کہنے لگے نہیں میری کہانی تو بہت عجیب ہے. کہ کیا ہے؟ کہا میں نے ساری زندگی کمایا اسی کام کے لیے اور اس کے بعد پاسپورٹ اور یہ پیسے لے کے امبیسی میں، کراچی میں سعودی امبیسی کے پاس جانا تھا، نماز کا ٹائم تھا، میں نے سوچا مکی مسجد چلا جاؤں. مکی مسجد میں اوپر ادھر رکھ کر کے نیچے استنجے کے لیے بیٹھا اور جب اوپر اٹھا تو دیکھا کہ وہ میرا تھیلی غائب ہے. کہنے میرے تو بس ایسا گریہ تاری ہوا کہ ساری زندگی کی محنت میری اب کیا ہوگا. تو وہی مکی مسجد کے لوگوں میں سے کوئی آدمی آیا، کہ کیا بات ہے کیوں روتے ہو؟ کہا اس طرح سے ہوا ہے. تو لوگوں نے دوڑایا ادھر ادھر، کوئی پتہ نہیں چلا کون لے گیا. اس آدمی نے کہا کہ دیکھو اگر تم چاہو تو میں تمہیں قرض دے دوں. کہنا بالکل، قرض لے لیا. آپ کا کوئی جاننے والا پاسپورٹ میں ہے؟ کہا ہاں ہاں، پاسپورٹ بھی بنوا دیا. اب ویزا بند ہو چکا ہے، اس دن یہ جا کر کھڑے ہوئے، پیچھے ایجنٹوں نے کہا کہ بھائی ویزا تو نہیں لگ رہا، اب تو بند ہے، جاؤ جاؤ. اس نے کہا نہیں، میں تو وہ کھڑا ہوا ہے اکیلا کھڑکی کے سامنے، پہلے کھڑکی ہوتی تھی، کھڑکی کے سامنے کھڑے. تھوڑی دیر کے بعد کھڑکی کھلی، اس نے آواز لگائی بھائی کوئی ویزے والا ہے تو آ جاؤ. سب سے آگے یہ کھڑے ہوئے تھے. ایجنٹوں نے کہا کہ ابھی تو آپ لوگوں نے بند کر دیا. کہ نہیں، ہمارا کونسل جنرل تبدیل ہوا ہے، آج اس کا پہلا دن ہے، اس نے کہا کہ آج جو بھی ہے اس کو دے دو. ویزا لیا، پاسپورٹ، پیسے، سیدھا پی آئیے. اچھا زبان میں اتنی سختی نہیں تھی. انہوں نے کہا بھائی ٹکٹ تو ہے تمہارے پاس، ٹھیک ہے، لیکن اس پہ سیٹ تو نہیں ہے. کہنے میں نے اس کو کہا دیکھو میں جانے کے لیے آیا ہوں، تم بھیج دو گے تو تمہارے لیے بھی دعا کروں گا. تو ایک دو چار کرنے کے بعد بارہ بھیج دیا. اس طرح وہ شخص وہاں پہنچا تھا. میں نے اس لیے بتایا ان کا کہ آپ سمجھ سکو، اعتکاف کے بعد حج سے پہلے
میری ان سے دوبارہ ملاقات مسجد نبوی کے دروازے پہ ہوئی. وہ آ رہے ہیں میں جا رہا ہوں یا میں جا رہا ہوں وہ آ رہے ہیں, ایسا تھا. اس دوران میں مجھے میرے ایک جاننے والے اپنے گھر لے گئے جدہ میں. وہاں انہوں نے مجھے ڈرائنگ روم میں ٹھہرایا. ڈرائنگ روم میں ٹیلی ویژن تھا, ٹیلی ویژن میں سعودی پروگرام آ رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے کوئی فحش اور ایسے پروگرام تو نہیں ہوتے تھے, لیکن بہرحال اس میں مرد بھی آ رہے ہیں, عورتیں بھی آ رہے ہیں, مرد بھی بول رہی ہیں, عورتیں بھی بول رہی ہیں. یہ تین دن ہوا کہ جب شام ہو جاتی اور ٹی وی چلتا, آپ کو 24 گھنٹے ہوتا آپ پہلتے. یہ صاحب جو مجھے ملے سلام کے بعد, یہ مجھے غور سے آنکھوں میں دیکھتے رہے اور پھر کہا آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ میں نے کہا کیا ہو گیا؟ اچھا میں خیال ہی نہیں کہ کیا, یہ تو اپت, یہ جو میں نے بات آپ کو ٹی وی کی بتا دی, آپ کو کیا ہو گیا؟ میں نے کہا نہیں کچھ بھی نہیں ہوا, اپنی طرف دیکھتا ہوں. کہ نہیں, جو اعتکاف کے دوران آپ کی آنکھوں میں نور تھا وہ ختم ہو چکا. یہ عرض کر رہا تھا, اپنی بیتی ہے, کسی اور کی نہیں ہے, اپنی بیتی ہے جس کو ہم بہت معمولی سمجھ رہے ہوتے ہیں. یوں موبائل اٹھایا, یوں چل چیزیں دیکھ لیں, یوں چیزیں دیکھ لیں. دیدی کہ کیوں کر, نہیں وہ مفتی صاحب نے اجازت دے دی. کیسی بات کرتے ہو, مجھے تو نہیں ملا کوئی مفتی ایسے سے اجازت. آپ کو کوئی ایسا مفتی ملا اس نے اجازت دی ہو؟ آپ نے سنا کہ کسی مفتی نے اجازت دی ہے؟ کسی مفتی نے اس کی اجازت نہیں دی ہے کہ ڈیجیٹل ہو یا تصویر کاغذ پر ہو یا متحرک ہو, جو بھی عورت کی تصویر مرد اور مرد کی عورت تصویر دیکھی جائے گی. کسی مفتی نے کہا ہے آج تک؟ بھائی تو کیا کر رہے ہیں اس بہانے سے کہ فلاں مفتی صاحب نے اس کو تصویر کے حکم میں نہیں رکھا, تو اس کو تصویر کے حکم میں نہیں رکھا, لیکن یہ تو اجازت دی تھی کہ اس میں تم عورت کی تصویر دیکھو, اور عورت کو تو اجازت دی تھی کہ تم مرد کی تصویر دیکھو. اب میں اکثر ان کا واقعہ نقل کر نام لیے بغیر, بڑے بہترین مقرر ہیں, بہت اللہ نے حافظہ دیا. اپنے بیان میں کہنے لگے کہ میں گاڑی میں بیٹھا ہوا تھا ڈرائیونگ سیٹ کے برابر میں, ڈرائیونگ سیٹ والا آدمی اتر کر کے گیا کچھ لینے کے لیے, میں ایسے ہی بیٹھا ہوا تھا, سائڈ کا جو شیشہ تھا اس میں سے کسی عورت کا پاؤں نظر آیا, چپل بہت عجیب تھی, تو میں نے غور سے دیکھا یہ کیسی چپل ہے. بس چپل, خود کہتے ہیں کہ میں 300 حدیثیں بھول گیا. اللہ حفاظت فرمائے. یہ اللہ والوں کی باتیں جو ہم نے آپ کے سامنے نقل کر دی, اللہ والوں کی صحبت, اس کو غنیمت جانے, اور یہاں آنے سے پہلے یہ نیت کر لیا کریں کہ ہم تو اس لیے جا رہے ہیں کہ اے اللہ تیری بات کو سن کر اپنی زندگی کے اندر اتاریں گے. رسمی کاروائی نہ بنائیں. اللہ پاک عافیت کے ساتھ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. میں تو دعا خاموش کرتا ہوں, بہت خاموش دعا. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي وعلى اله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هداك, ولا تزغ تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.